صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو گناہ ایسے ہیں کہ جن کا جلدی دنیا کے اندر بھی اس کی سزا جو ہے اس کو ملتی ہے اور آخرت میں جو اس کی سزا ہے وہ بھی برقرار رہتی ہے ایک قطع رحمی اور دوسرا بغاوت سرکشی اور ظلم کہ دنیا میں بھی بندہ اس کا حساب دیتا ہے اس کی سزا جھیلتا ہے اور کل قیامت کے دن بھی فرمایا مال الظالم من حمیم ورا شفیع یطاع کہ کل قیامت کے دن ایسے ظالموں کا نہ کوئی حمایتی ہوگا نہ ان کی کوئی سفارش کرنے والا ایسا ہوگا کہ جس کی سفارش کو قبول کیا جائے مال الظالم من انصار اور کوئی ان کا مددگار نہیں ہوگا وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون کہ عن قریب ظالموں کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کس برے انجام سے دوچار ہونے والے ہیں